बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं कि इंचार्ज CTD राजा उमर खिताब का कहना है कि तमाम 3 गाड़ियों में गैर मुल्की जा रहे थे। खुदकुश हमलावर करीब ही मौजूद थे। सिक्योरिटी गार्ड ने हमलावरों पर फायरिंग करके हमला नाकाम बना दिया। उन्होंने मजीद कहा कि स्पीड ब्रेकर पर गाड़ी की रफ्तार कम होने पर हमला किया गया। गाड़ियों में मौजूद तमाम गैर मुल्की महफूज रहे। दहशतगर्द मोटरसाइकिल पर गाड़ी का पीछा करते हुए पहुंचे। जाए बकुआ के करीब दहशतगर्द मोटरसाइकिल से उतर गए थे। दहशतगर्द गाड़ी के करीब पैदल पहुंचे और फायरिंग कर दी। इसी दौरान थे कि ये 3 गाड़ियों में कुछ हमारे गैर मुल्की साथी हैं जो जा रहे थे। उनकी एक आगे IS थी, पीछे दूसरी गाड़ी थी, उसके पीछे उनकी गाड़ी थी, स्कॉट की गाड़ी थी। जो खुदकश हमलावर और उनका दूसरा साथी जो है वो पहले से यहाँ कहीं इलाके में एक जगह पे मौजूद थे। उन गाड़ियों को जब देखा तो उन्होंने भागकर खुदकश हमलावर ने उस पर ब्लास्ट किया और वो पैनिक में होने की वजह से उसमें उसका इम्पैक्ट नहीं आया, जिसकी वजह से उसका दूसरा साथी जो है उसने वो पीछे एक जगह बना रखी थी, उन्होंने पहले से महफूज की हुई थी, उस पर बैठ के फायरिंग की है। इसी दौरान पुलिस की यहाँ करीबी एक गार्ड लगी हुई थी और जो सिक्योरिटी कंपनी के मुलाजिम इस पर तैनात थे इनकी सिक्योरिटी पे, उसने जब अगर से फायरिंग किया तो दहशतगर्द जो था, जो हेलमेट में था, उसने उसकी तवज्जो थी और जो जवान हमारे पुलिस के थे उन्होंने उसको पीछे से जाके हिट किया, जिसकी वजह से ये हमला नाकाम हुआ है। उन्होंने मेरे ख्याल में जो मैं SMG चेक किया 15 के करीब राउंड फायर किए उस दहशतगर्द ने, और उसके पास कुछ जनरेटर वगैरह भी थे और अवान जनरेटर भी थे। इसके अलावा जो मेहमान हैं जो गैर मुल्की थे उस तमाम के तमाम महफूज रहे हैं। पुलिस की बरवक्त कार्रवाई और सिक्योरिटी कंपनी की हिम्मत की वजह से ये हमला नाकाम हुआ है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का कहना है दहशतगर्दों से कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। दहशतगर्दों को ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। हुकूमत की ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। दहशतगर्दों से उन्हीं की ज़ुबान में बात होगी। हज़ारों की तादाद में दहशतगर्दों को लाकर आबाद किया गया। मैंने सिर्फ ये कहा था कि लॉ एंड ऑर्डर प्राइमरीली सूबों की जिम्मेदारी है और फेडरल गवर्नमेंट हर वक्त दस्तयाब है एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड, और फेडरल गवर्नमेंट ने कभी कोई दकीका फ़रोगुज़ाश्त नहीं किया। वो सिंध हो, पंजाब हो, बलूचिस्तान हो, खैबर पख्तूनख्वा हो, पाकिस्तान के चप्पे चप्पे में जहाँ पे फेडरल गवर्नमेंट की सपोर्ट की ज़रूरत है वो मौजूद रही है, मौजूद है और मौजूद रहेगी। दूसरी बात जो कही कि टेररिज्म जो है वो अक्रॉस द बॉर्डर उसकी स्पॉन्सरिंग होती है। जब भी सर किसी इंसिडेंट में ट्रेसेस मिलते हैं तो उसका एक तरीक़ाकार है। वज़ारत ख़ारजा ऑन द बेसिस ऑफ सॉलिड एविडेंस एंड इंफॉर्मेशन गैदर्ड बाय इंटेलिजेंस एजेंसीज, वो उस मुल्क के फ़ौरन जो एनवॉय हैं, हमारे मुल्क में सफ़ीर हैं, उनको बुला के एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हैं। और यही सर एक तरीक़ाकार है जो कि राइज है पूरी दुनिया में। दूसरी बात मोअज़्ज़ज़ फ़ाज़िल रुकन ने की, अफ़गानिस्तान में जो काउंसिल खाने खुले हुए हैं, नेचुरली ये एक सॉवरन स्टेट है अफ़गानिस्तान, और उसका एक दूसरी सॉवरन फॉरेन स्टेट के साथ किस तरह का वो रिश्ता ताल्लुक़ रखना चाहते हैं, ये डिसीजन उनका है। जब वो पाकिस्तान की इंटरनल एक्सटर्नल सिक्योरिटी की हद तक थ्रेटनिंग बनते हैं तो पाकिस्तान फ्लैग रेज करता है और हम अप्रोप्रिएट फोरम अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हैं। स्पीकर अयाज सादिक की ज़ेर सदारत कौमी असम्बली का इजलास। सदर एहसान के हल्फ उठाने पर ओपोजिशन का शोर शराबा। JUI के रुकन कौमी असम्बली नूर आलम खान ने कहा सदर एहसान हल्फ नहीं ले सकती, ये हमारी पार्टी की मेंबर नहीं है, पार्टी ने उनको डीनोटिफाइड कर दिया था, आपने उनसे हल्फ लेकर गैर कानूनी और गैर आइनी काम किया है। स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि इलेक्शन कमीशन से सदर एहसान का नोटिफिकेशन हो चुका है। नूर आलम खान ने कौमी असम्बली में कोरम पूरा न होने की निशानदेही भी की। वो हमारी मेंबर नहीं है और आपने उसको हल्फ दे दिया। मुझे ये हैरानी हो रही है, इलेक्शन कमीशन को भी मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो जमीयत उलमा इस्लाम के हेड हैं, उन्होंने बाकायदा खत में लिखा कि आप ये मेंबर हमारी नहीं है और आपने उसको जमशेद दस्ती और मोहम्मद इकबाल की रुकनीत को मुअत्तल किया गया है। इससे पहले जमशेद दस्ती और मोहम्मद इकबाल की जानिब से रूल्स की खिलाफ वर्जी की गई थी और वो डाइस के करीब आ गए थे और उनकी जानिब से सीटियों का इस्तेमाल किया गया था, जिस पर ये क्वेश्चन रखा गया था कि उनकी रुकनीत मुअत्तल की जाए या नहीं, जिस पर ज़्यादा वोट हाँ के आए थे, जिस पर जमशेद दस्ती और मोहम्मद इकबाल खान की रुकनीत को मुअत्तल कर दिया गया है। सदर मुमलिकत की तकरीर के दौरान ये हंगामा हुआ था और सदर आसिफ अली जरदारी जब तकरीर कर रहे थे तो अपोजिशन की जानिब से एहतजाज किया गया था, जिसमें जमशेद दस्ती और मोहम्मद इकबाल खान
سر فہرست تھے اور ان کی جانب سے سیٹیاں بھی بجائی گئیں اور ڈائس کا گھیراؤ بھی کیا گیا. اسپیکر کے ڈائس کے قریب بھی وہ پہنچ گئے تھے اور اپنے ساتھ سیٹی اور باجے بھی لے کے آئے تھے اور وہ بھی بجائے گئے, جس پر آج جمشید دستی اور محمد اقبال خان کی رکنیت کو معطل کر دیا گیا. جی ہاں, آپ کو بتاتے چلیں کہ صدر مملکت کی تقریر کے دوران ہنگامہ آرائی کرنے کے حوالے سے جمشید دستی اور محمد اقبال خان کی رکنیت معطل کر دی گئی ہے. قومی اسمبلی کا اجلاس جاری تھا. اسپیکر ایاز صادق کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ جمشید دستی اور محمد اقبال کی قومی اسمبلی کی رکنیت معطل کر دی گئی ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں یہ جمشید دستی اور محمد اقبال کی قومی اسمبلی کی رکنیت معطل کر دی گئی ہے. اسرائیل کا ایران کے شہر اصفہان پر میزائل حملہ. ایرانی میڈیا کے مطابق دھماکہ اصفہان کے شمال مغربی علاقے میں ہوا. دھماکے کی نوعیت کا تاحال تعین نہیں کیا جا سکا. ایران کے متعدد ایئرپورٹس کو بند کر دیا گیا ہے. مغربی ایران سے گزرنے والے طیاروں کا رخ تبدیل کر دیا گیا. تہران، اصفہان اور شیراز کے لیے پروازیں معطل کر دی گئیں. امریکی میڈیا کے مطابق اسرائیل نے عراق اور شام میں بھی اہداف کو نشانہ بنایا. واضح رہے ایران نے 5 روز قبل اسرائیل پر ڈرون اور میزائل حملے کیے تھے. ایران نے جوابی کارروائی پر مزید سخت ایکشن کی دھمکی بھی دی تھی. امریکہ نے فلسطینی ریاست تسلیم کرنے سے متعلق اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں قرارداد ویٹو کر دی. قرارداد کی حق میں 12 ارکان نے ووٹ دیا. برطانیہ اور سوئٹزرلینڈ غیر حاضر رہے. فلسطینی صدر محمد عباس کی جانب سے امریکی اقدام کی مذمت کی گئی. ویٹو کو غیر منصفانہ غیر اخلاقی اقدام قرار دے دیا. اسرائیلی وزیر خارجہ نے کہا کہ دہشت گردی پر فلسطینی ریاست کو انعام نہیں دیا جائے گا. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوترس نے کہا 2 ریاستی حل میں پیش رفت نہ کی گئی تو تشدد کا خطرہ بڑھے گا. غزہ میں انسانی المیے پر میکسیکو اور چلی کی عالمی فوجداری عدالت میں مشترکہ درخواست پر اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے وارنٹ گرفتاری جاری ہونے کا امکان ہے. اسرائیلی میڈیا کے مطابق عالمی فوجداری عدالت غزہ میں انسانی المیے پر اسرائیلی فوجی افسران اور سیاسی رہنماؤں کے وارنٹ گرفتاری جاری کر سکتی ہے. اسرائیلی قیادت پر غزہ میں بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزیوں کا الزام ہے. اسرائیلی میڈیا کے مطابق اسرائیلی حکومت کو خدشہ ہے کہ غزہ میں انسانی المیے کو بنیاد بنا کر اسرائیلی وزیر اعظم سمیت دیگر حکام کے وارنٹ جاری کیے جا سکتے ہیں. اس معاملے پر منگل کے روز اسرائیلی وزیر اعظم کے دفتر میں قانونی ماہرین اور وزراء کا ہنگامی اجلاس بھی ہوا. اسرائیلی وزیر اعظم نے برطانوی اور جرمن وزرائے خارجہ سے ملاقات میں وارنٹ کے حوالے سے اپنے خدشات کا اظہار کیا تھا. میکسیکو اور چلی نے فلسطینیوں کے خلاف اسرائیلی جنگی جرائم کی تفتیش کا مطالبہ کیا تھا. سعودی نائب وزیر دفاع کی آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے ملاقات میں دفاعی پیداوار اور فوجی تربیت میں اشتراک بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے. سعودی نائب وزیر دفاع نے ایسے دفاعی تعاون کے 5ویں اجلاس میں شرکت کی. سعودی نائب وزیر دفاع آرمی چیف نے اجلاس کی مشترکہ صدارت کی. سعودی نائب وزیر دفاع نے پاک فوج کی قربانیوں کا اعتراف کیا. دونوں فریقین نے زمینی، فضائی اور سمندری ڈومینز میں مخصوص صلاحیتوں کو نشانہ بنانے کے لیے مرکوز نقطۂ نظر کے ساتھ دفاعی تعاون میں کوششوں کو مستحکم کرنے کے اپنے عزم کا اعادہ کیا. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت نیکٹا ہیڈ کوارٹر میں نیشنل ایکشن پلان عمل درآمد جائزہ کمیٹی کا اہم اجلاس ہوا. وفاقی سیکرٹری داخلہ سربراہ نیکٹا، DGFIA، پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، بلوچستان، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، اسلام آباد کے IGs اور سیکرٹریز داخلہ نے شرکت کی. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت نیکٹا ہیڈ کوارٹرز میں نیشنل ایکشن پلان عمل درآمد جائزہ کمیٹی کا اہم اجلاس ہوا. وفاقی سیکرٹری داخلہ سربراہ نیکٹا، DGFIA، پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، بلوچستان، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، اسلام آباد کے IGs اور سیکرٹریز داخلہ نے شرکت کی ہے. اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سے قازقستان کے سفیر یرزان کستافین کی ملاقات ہوئی. 2 طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا پاکستان قازقستان کے ساتھ اپنے برادرانہ تعلقات کو بڑی اہمیت دیتا ہے. اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سے قازقستان کے سفیر کی ملاقات ہوئی ہے. اسلام آباد کیپٹل نان بائی ایسوسی ایشن کے انتظامیہ سے مذاکرات ناکام ہو گئے ہیں. کیپٹل نان بائی ایسوسی ایشن کی جانب سے DC آفس کے باہر احتجاجی مظاہرے کا اعلان.
مظاہرین مطالبات کی منظوری تک اسلام آباد ڈی سی آفس کے باہر احتجاج جاری رکھیں گے۔ اسلام آباد کیپٹل نان بائی ایسوسی ایشن کے انتظامیہ سے مذاکرات ناکام ہو چکے ہیں۔ کیپٹل نان بائی ایسوسی ایشن کی جانب سے ڈی سی آفس کے باہر احتجاجی مظاہرے کا اعلان کیا گیا ہے۔ مسلسل بارشوں نے بلوچستان اور کے پی میں تباہی مچا دی۔ پی ڈی ایم اے نے کوئٹہ سمیت مختلف اضلاع میں بڑے پیمانے پر نقصانات کی رپورٹ جاری کر دی ہے۔ حالیہ بارشوں سے بلوچستان کے مختلف علاقوں میں 15 افراد جاں باگ، 10 سے زائد زخمی ہوئے۔ کئی علاقوں میں کچے مکانات گر گئے جبکہ 200 سے زائد مکانات کو نقصان پہنچا ہے۔ پنجاب میں 23 اپریل سے بارشوں کا نیا سلسلہ داخل ہوگا۔ پی ڈی ایم اے کا الرٹ جاری۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق اپر پنجاب میں 23 اپریل کو ہلکی بارش جبکہ 26 سے 29 اپریل کو گرج چمک کے ساتھ طوفانی بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے۔ پنجاب میں 23 اپریل سے بارشوں کا نیا سلسلہ داخل ہوگا۔ حکومت کی ضلعی انتظامیہ کو الرٹ رہنے کی ہدایت۔ پی ڈی ایم اے کا الرٹ جاری۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق اپر پنجاب میں 23 اپریل کو ہلکی بارش جبکہ 26 سے 29 اپریل کو گرج چمک کے ساتھ طوفانی بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا۔ باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے 24 نیوز۔